बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, नियो प्लस के साथ अली मिर्ज़ा हाजिर खिदमत है। खातून हूँ, खातून का दर्द समझती हूँ, ऐसा कहना है वुमेन पुलिस स्टेशन लाहौर में तैनात खातून SHO सानिया अशरफ का। बाकायदा तौर पर मंशियात फरोशों का राज लाहौर शहर में बरकरार है। ख़वातीन मंशियात फरोशों का राज बरकरार है। खातून SHO कैसे इन मंशियात फरोशों को कंट्रोल करती हैं, इसके साथ साथ घरेलू तशद्दुद का शिकार ख़वातीन बाकायदा तौर पर जो है वो परेशान होती हैं। लाहौर वुमेन पुलिस किस तरह इन तशद्दुद ज़दा खातून को जो है वो बाकायदा तौर पर जो है दरख्वास्तें लेती हैं और कैसे एंटरटेन करती हैं, तमाम सूरत हाल को जो है वो जानेंगे। SHO लाहौर वुमेन पुलिस स्टेशन में तैनात सानिया अशरफ हैं, उन्हीं से जानते हैं, उन्हीं की ज़बानी मेरे साथ रही। अस्सलाम वालेकुम मैम, क्या हाल है? खैरियत से? तबीयत ठीक ठाक है? प्लीज़ मैम। हम लोग छोटे मोटे थप्पड़ को या औरत की जो है वो बेइज्जती करने को कुछ समझते ही नहीं। आपके थाने में रिश्वत दी जाती है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पे टोटली काम मेरिट पे होता है। सीधी सीधी FIR है। आपको कोई रिश्वत ऑफर करता है, आप वही पैसे साथ पकड़े और उस पर FIR दो। 3 शिफ्ट्स के अंदर वुमेन स्क्वाड जो है वो काम करेगा। 24/7 जो है वो अवेलेबिलिटी होगी। खवातीन सिविल कपड़ों के अंदर, बाजारों के अंदर भी तैनात की जाती हैं। FIR ना दे और मैं दे देती हूँ कि आपसे जो होगा आप देख ले, मैंने मेरिट पे काम कर ली। जब आप किसी की बात नहीं मान रहे तो लोग आपको धमकियां भी देंगे, ब्लैकमेलिंग भी करेंगे। घर में भी SHO है, घर वालों को कैसा प्राउड फील होता है? मेरे पेरेंट्स ने हमेशा मोटिवेट किया कि लोगों की दाद रसी करो। इतना बंदे को करना चाहिए जितना वो बाद में भी जो है ना उसका हिसाब दे सके। नाज़रीन, लाहौर वुमेन पुलिस स्टेशन में तैनात खातून SHO सानिया अशरफ हमारे साथ मौजूद हैं। मैडम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैडम, मुझे ये बताइएगा, लाहौर में ख़वातीन मंशियात फरोशों का राज अभी भी बरकरार है, उनको नकेल डालने के लिए क्या हिकमत अमली आपकी जानिब से जो है वो की जाती है? सबसे पहले तो वुमेन थाने की जुरिस्डिक्शन पूरा लाहौर है, जिसकी वजह से लाहौर के किसी भी कोने से कार्रवाई अमल में लाई जा सकती है। ख़वातीन सिविल कपड़ों के अंदर, बाज़ारों के अंदर भी तैनात की जाती हैं। वहाँ पर मंशियात बेची जाती है, स्कूल कॉलेजेस के बाहर बेची जाती है या चोरी चकारी की जाती है। बाज़ारों में सबसे ज़्यादा कंप्लेंट्स होती हैं चोरी की, स्कूल कॉलेजेस के बाहर मंशियात की। तो वहाँ पे सिविल में लेडी कांस्टेबल्स, अपर सबऑर्डिनेट को तैनात किया जाता है। अच्छा, ये कैसे तैनात किया जाता है, ज़रा ये भी बताइएगा। कोई आपके ज़राए होते हैं कि उन्हें पता है कि इस बाज़ार में, इस तालीमी इदारे के गिरदोनुमा में कोई इन्फॉर्मर आपको इन्फॉर्म करते हैं कि जी मंशियात फरोशी होती है, तब जाकर आप लोग इस तरह टारगेट्स देते हैं कि जी टारगेट को कहते हैं कि इस सिविल कपड़ों में, सादा कपड़ों में आप खड़े हो जाएं, ये फलाना बंदा आएगा फलानी जगह पर, या कोई मखसूस खरीदारी करवाते हैं? अच्छा, इसमें तो एक चीज़ है जहाँ पे बहुत ज़्यादा कंप्लेंट्स आ रही होती हैं, वहाँ के लोकल्स, उनके साथ हमारा कोऑर्डिनेट हम लोग उनके साथ करते हैं। उसके अलावा इन्फॉर्मर्स होते हैं। अगर मार्केट्स की बात कर ली जाए तो वहाँ के सदर्स होते हैं, जो सदर होते हैं या उनके जो भी मुतलका कंसर्न होते हैं बाज़ारों के, वो हम लोगों को इन्फॉर्म कर देते हैं कि यहाँ से चोरी बहुत ज़्यादा हो रही है। अगर स्कूल कॉलेजेस की बात कर ली जाए तो उसके गिरदनुमा के अंदर टीचर्स, मैं पर्सनली विज़िट कर चुकी हूँ गवर्नमेंट कॉलेजेस में, जिनके प्रिंसिपल के नंबर मेरे पास मौजूद है, ताकि वो किसी किस्म की कंप्लेंट भी हो तो वो हमसे रब्ता करें। होती है, उसके बाद वहाँ पे हम डिप्यूट कर देते हैं। म्यूचुअल ग्रुप बना हुआ है, कोई DIG ऑपरेशन की जानिब से ये इंस्ट्रक्शन है, ट्रेनिंग का हिस्सा है, ये सारा कुछ कैसे एक SHO खातून SHO कर लेती है? बिल्कुल, DIG साहब ने बाहुकम अफसरान बाला और ख़वातीन के लिए जो वर्चुअल डेस्क बनाया गया है मरीम नवाज़ साहिबा की तरफ से, उसके ऊपर क्लियर कट हदायत दी गई हैं कि 3 शिफ्ट्स के अंदर वुमेन स्क्वाड जो है वो काम करेगा। हर टाइम 24/7 जो है वो अवेलेबिलिटी होगी। किसी किस्म की हीनियस कॉल, किसी किस्म के उबाश लड़के, मंशियात या चोरी चकारी किसी किस्म की, यहाँ से बाकायदा एक टीम अपर सबऑर्डिनेट विद कांस्टेबल, लेडी कांस्टेबल्स वहाँ पर रवाना की जाती है और वहाँ से ये सारी चीज़ें जो है ना वो रिकवर करके उनको या रेस्क्यू करके लाया जाता है। और उबाश नौजवानों की बात की, कभी ऐसा तो अमूमन होता होगा कि ख़वातीन आपको कंप्लेन करती होंगी, वर्चुअल थाना जो बनाया गया है 15 की कॉल पर, रिपोर्ट पर आपको जाना होता होगा। मुझे ये बताइएगा, कोई ऐसा लड़का खुद भी कभी आपके पास आया है कि जी मुझे फलाना लड़की ने छेड़ा है तो उसके लिए जो है बाकायदा तौर पर मेरी दाद रसी कीजिए, ऐसा कभी आपकी तैनाती में हुआ? डेफिनेटली यहाँ पर मेल भी आ सकते हैं फ़ीमेल के ख़िलाफ़, क्योंकि ये थाना फ़ीमेल के लिए नहीं है। अगर ऐसा कोई कोई एक फीमेल वाकया हमें ज़रा बताइए कि कोई लड़का आपके पास आया हो और कहा हो कि मैडम आपकी मेहरबानी है, ये खातून मेरे पीछे पड़ी हुई है, मेरी जान इससे छुड़वा दो, ऐसा कभी कोई ऐसा हुआ है इंसिडेंट? मेरे पास एक केस इस तरह आया था। ठीक है, वो दोनों कलीग्स थे बेसिकली, ठीक है, और उनके कोई मामला शादी के थे।
پھر وہ لڑکا بیک فٹ ہو گیا تو لڑکی نے اس کو تنگ کرنا شروع کر دیا. اور چونکہ ہم یہی عموماً دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ویمن ہے اور فیمیل ہے, خاتون ہے, تو اس کے ساتھ ہی زیادتی ہوئی ہوگی. پھر وہ یہاں پہ اپلیکیشن لے کے آیا, دونوں کو بلایا گیا اور پھر اس کے اوپر جو ہے نا وہ لڑکی کو تنبیہ کیا گیا کہ نیکسٹ ٹائم ایسا نہیں کرے, اور اکارڈنگ ٹو اپلیکیشن جو کارروائی بنتی تھی پھر وہ ہم لوگوں نے کر دی. ناظرین, انصاف کا ترازو جو ہے وہ لاہور ویمن پولیس اسٹیشن میں باقاعدہ طور پر برابری کا ہے. ان کا کہنا ہے کہ ایک لڑکا ان کی تعیناتی میں باقاعدہ طور پر خاتون کی کمپلین کرنے کے لیے ان کے پاس آیا اور اس پر شک نہیں کیا گیا. اس کو باقاعدہ داد رسی اس کی کرنے کے بعد جو ہے اس کو لاہور ویمن پولیس اسٹیشن میں تعینات خاتون ایس ایچ او ثانیہ اشرف نے مستفید بھی کیا. مجھے یہ بھی بتائیے گا, سم ٹائم کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ کوئی لڑکا آپ کے پاس آیا ہو اور اس نے غلط کمپلین کرنے کی کوشش کی ہو, یا آپ کو نظر آیا ہو کہ یار یہ بالکل ٹھیک کام نہیں کر رہا ہے, یہ بالکل اس کی کمپلین جو ہے وہ بالکل درست نہیں ہے, تفتیش بھی کی ہو, آبزرو کر لیتی ہیں آپ کی ٹریننگ کا حصہ ہے, تو اس کے خلاف کوئی کارروائی کی گئی؟ ڈرانا بھی تو ہے نا عوام کو کہ بھائی غلط کمپلین نہیں کرنی, ٹائم پولیس کا ضائع نہیں کرنا, میسج دینا ہے. بالکل, اگر کوئی ایسا بندہ آتا ہے جس نے کمپلین کی ہے, سول کورٹ میں تو میٹر چلتا ہے عزت کی عزت کا آپ دعویٰ کر سکتے ہیں, لیکن پولیس کے پاس یہ بالکل اختیار ہے. آپ فیک کال کریں گے, عموماً لوگ ٹکٹی کی کر دیتے ہیں فیک کالز, آپ کسی کے خلاف اپلیکیشن دیں گے, پولیس کا بھی ٹائم ضائع کریں گے, اس بندے کی عزت پہ بھی حرف آئے گا, تو آپ کے خلاف ڈیفینیٹلی کارروائی عمل میں لائی جائے گی, اور اس کی پراپر ایف آئی آر ہوتی ہے جو کہ ہم اس کے اوپر دیتے ہیں. ایف آئی آر کوئی دی اس طرح کی کسی کوئی واقعہ منظر عام پر ابھی تک کوئی؟ یعنی سب ڈرتے ہیں الحمدللہ. عوام کو پتہ ہے کہ ہم لوگ اگر جائیں گے تو ہمارے ساتھ یہ کارروائی عمل میں آ جائے گی یہاں پر, کیونکہ یہاں پر بالکل ویمن کارڈ بھی یوز نہیں ہوتا, اور اگر آگے کوئی فیک ایلیگیشن لگانے کی کوشش کرے وہ تو بالکل بھی. ناظرین, خاتون پولیس ایس ایچ او جو اس ٹائم لاہور ویمن پولیس اسٹیشن میں تعینات ہے, ان کا کہنا ہے ویمن کارڈ یہاں پر بالکل بھی جو ہے وہ نہیں چلتا. اس کی بنیادی وجہ ڈی آئی جی آپریشن لاہور نے باقاعدہ طور پر 84 تھانے اور ایک یہ تھانہ جہاں پر خاتون ایس ایچ او تعینات کی ہیں وہ دیکھ بھال کی ہیں. ان کا یہی کہنا ہے کہ میں صرف اور صرف کارکردگی دیکھ کر, فیصل کامران جو ڈی آئی جی آپریشن لاہور ہیں, کہ کارکردگی دیکھ کر ہی میں تعینات افسر کرتا ہوں تاکہ مجھے دوبارہ کسی قسم کی کوئی شکایت نہ آئے. لاہور میں خواتین کا ایک ہی پولیس اسٹیشن ہے اور وہ ایک پولیس اسٹیشن خواتین کے لیے بنا ہے. ثانیہ اشرف میرے ساتھ موجود ہیں, ان سے گھریلو تشدد پر جو خواتین پریشان ہوتی ہیں ان کے بارے میں بھی پوچھنے کی کوشش کرتے ہیں. مجھے بتائیں, جو گھریلو تشدد کا شکار ہوتی ہیں خواتین, ان کی تو زندگی تباہ ہو جاتی ہے. اگر انہوں نے کمپلین کرنے آپ کے پاس آنا ہے تو وہ ان کے لیے دو رستے ہیں, ایک یا وہ خودکشی کر لیں یا دوسرا وہ اپنے والدین کے گھر چلی جائیں. اس کا کوئی تیسرا رستہ جو ہے وہ آپ بتاتی ہیں, کوئی مشورہ دیتی ہیں, یا کارروائی کر کے جو ہے وہ کہتی ہیں کہ نہیں؟ اس کے اندر سب سے پہلے تو جو پریکٹس چل رہی تھی نا کہ میاں بیوی کا میٹر ہے, ذاتی میٹر ہے, ٹھیک ہے آپ سول کورٹ ریفر کر دیں انہیں, لیکن میں نے یہاں پر جب سے الحمدللہ میری تعیناتی ہے یہ پریکٹس سٹارٹ کی ہے کہ ہم لوگ چھوٹے موٹے تھپڑ کو یا عورت کی جو ہے وہ بےزتی کرنے کو کچھ سمجھتے ہی نہیں ہیں. یہ پریکٹس بڑھتے شے ملنے سے مزید پڑھتے پڑھتے آپ تشدد اور ایون یہاں تک کہ جان بھی لوگوں کی چلی جاتی ہے, لوگ خودکشی کر لیتے ہیں. لیکن یہاں پہ پریکٹس یہ ہے, ہسبینڈ کو بلایا جاتا ہے, اگر تو ان دونوں کے آپس میں مسالت ہو اور وہ یہاں پہ لکھ کے دے کے جاتے ہیں کہ میں نیکسٹ ٹائم ایسی حرکت نہیں کروں گا, اور خاتون بھی راضی ہو اس بات پہ کہ ٹھیک ہے میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ جانا چاہتی ہوں, بہت اچھی بات ہے, مسالت ہو جاتی ہے. اگر وہ نہیں کرتی تو ڈیفینیٹلی ہسبینڈ کے اوپر کارروائی کی جاتی ہے. تشدد ہرگز برداشت نہیں کسی صورت بھی. اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ دونوں پارٹیز اپلیکیشن دے دیتی ہیں, جس سے ہم نے بات کی تھی فیک اپلیکیشن کے اوپر. اس میں یہ بالکل نہیں ہے کہ اگر کسی بندے نے آ کے پہلے اپلیکیشن دے دی ہے تو وہی سچ ہے, یا کوئی بعد میں آیا تو وہ جھوٹا ہوگا. رشوت کا بازار لاہور شہر میں گرم ہے, میں بالکل اس چیز کو ڈینائی نہیں کرتا. مجھے یہ بتائیے گا, آپ کے تھانے میں رشوت دی جاتی ہے بالکل یا رشوت لی جاتی ہے؟ نہیں, بالکل بھی نہیں. یہاں پہ ٹوٹلی کام میرٹ پہ ہوتا ہے. جو بندہ جس کا کوئی ہینیس میٹر ہو ود ان 1 آور میں اس کی ایف آئی آر دیتی ہوں, اور یہ یہاں پہ ایس او پی بنا دی. کبھی کوئی ایسا بھی ہوا ہے کہ کسی نے کہا ہو کہ میڈم پیسے لینے ایف آئی آر دے دیں, ناجائز ایف آئی آر ہو؟ نہیں, بالکل بھی نہیں. ناٹ ایون اے سنگل ایف آئی آر. کبھی کسی خاتون اہلکار, کیونکہ ظاہری بات ہے آپ کے پاس نفری بھی ہونی ہے, ان کی کوئی کمپلین آئی ہو کہ جی اس نے رشوت لی ہے, تو آپ نے اس کی کوئی اسپیشل رپورٹ اپنی تعیناتی میں بنا کر ڈی آئی صاحب کو یا اپنے افسران بالا کو دی ہو؟
رشوت کی بابت تو میرے پاس نہیں. اگر کسی قسم کا کوئی بھی مس کنڈکٹ ہوتا ہے تو میں ڈیفینیٹلی اس کی اسپیشل رپورٹ بھی بناتی ہوں اور افسران بالا کو بھی اب تک بھجواتی کتنی ہوں. اسپیشل رپورٹس بنائی ہیں؟ مس کنڈکٹ کے حوالے سے میں 3-4 بنا چکی ہوں. منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں کرنے کا آپ کو شوق ہے یا آپ کا کام ہے؟ یہ تو مجھے نہیں پتا، لیکن مجھے یہ بتائیے گا، ڈر نہیں لگتا؟ منشیات فروش خواتین بھی بڑی خطرناک ہوتی ہیں، گنز بھی ہوتی ہیں ان کے پاس. ہم پولیس آفیسر ہیں، ٹھیک ہے، یونیفارم پہن لی ہے، ٹریننگ کر لی ہے، تو ڈیفینیٹلی اس کام کے لیے بھرتی ہوں میں. کیونکہ یہ میرا پیشن بھی ہے تو اس لیے میرا انٹرسٹ اس کے اندر زیادہ ہے. میں اس کو بخوشی کام کرتی ہوں اور ڈیفینیٹلی خطرہ تو رہتا ہے، لیکن خواتین مردوں کے برابر ہیں الحمدللہ. اس چیز کو میں بھی مانتا ہوں، نشر بھی کرتا ہوں، اور ہمارے افسران بالا، آپ کے افسران بالا جو ہیں وہ بھی اس چیز کو باقاعدہ طور پر جو ہے وہ مانتے ہیں. کبھی چانس ملا لاہور کے تھانوں میں ایس ایچ او شفٹ کرنے کا تو کیا کہیں گی اس بارے میں؟ مجھے بتائیں. ڈیفینیٹلی اگر میرے سینئرز نے یہ بہتر سمجھا کہ میں اس تھانے میں سرو کروں، اور میں الحمدللہ تقریباً 4 ماہ سے سرو بھی کر رہی ہوں، اور اگر مجھے نیکسٹ کوئی چانس ملتا تو ڈیفینیٹلی میں وہ بھی اویل کروں گی. اور اگر کسی تھانے میں آپ تعینات ہو جاتی ہیں، وہاں پر باقاعدہ طور پر کوئی رشوت کی آفر کرے، بدماشوں کا بھی علاقہ ہوتا ہے، آپ کو پتہ ہے لاہور، بالکل تو کیسے اس کو ڈیل کریں گے؟ سیدھی ایف آئی آر ہے. آپ کو کوئی رشوت آفر کرتے ہیں، آپ وہی پیسے ساتھ پکڑیں اور اس پہ ایف آئی آر دیں. تفتیش کا موقع مل جائے، کہیں انچارج انویسٹیگیشن لگ جائے، سامنے گینگ کھڑا ہوا ہے، گرفتار کر کے آپ کے متحد لے آئے ہیں، ان سے تفتیش کرنی ہے. افسران بالا نے کہا کہ ثانیہ آپ نے تفتیش کرنی ہے، کیسے کریں گی تفتیش؟ ذرا ہمارے ناظرین کو تھوڑا سا ڈیفو تو کر کے بتائیں. سب سے پہلے تو میری آئی ٹی پہ بھی گریپ ہے. ٹھیک ہے، جب میں بطور انویسٹیگیشن آفیسر کام کر رہی تھی اس وقت اچھا کہاں سوری تعیناتی انچارج انویسٹیگیشن مطلب رہی ہیں آپ کہیں؟ میں بطور انویسٹیگیشن آفیسر آپریشن ونگ میں فیلڈ میں اپنا کام کرتی رہی ہوں. تو میرا بیسکلی جو زیادہ تھا اسپیشلائز، جسے آپ سمجھیں، میں اشتہاریوں پہ کام کرتی رہی ہوں. ٹھیک ہے. آئی ٹی کے ذریعے پی او مفت کا لڈو کہتے ہیں پولیس والے، ایسا کیوں کہتے ہیں کہ وہ اگر کہیں مل جائے وہ CC1 CC2 ملنے کی وجہ سے ہوتا ہے کیا؟ CC1-2 جو ہوتا ہے وہ ڈیفینیٹلی آپ کی ہارڈ ورکنگ کے اوپر ہوتا ہے، تو یہ فری کا تو بالکل بھی نہیں ہوتا. اچھا، مطلب پولیس والے اکثر پکڑ لیتے ہیں نا تو کہتے ہیں فلانا تھانے کا ہے تو یہ تو مفت کا لڈو ہے، یعنی محنت کرنے سے، یعنی آپ کے مطابق ہے کہ یہ پی او ملتا ہے؟ بالکل محنت کرنے سے ہوتا ہے. آفیسر آپ کے اندر جب کچھ دیکھتے ہیں، آپ کام کر رہے ہیں، تو آپ کو اپریسیشن کی جاتی ہے. مجھے یہ بتائیے گا، ایک پراؤڈی مومنٹ ہے کہ الحمدللہ فخر کی بات ہے، پراؤڈی دوسرے لفظوں میں چلا جاتا ہے، آپ ایک تھانے میں ایس ایچ او ہیں، ڈی آئی جی آپریشن نے آپ کو الحمدللہ اس قابل سمجھا، آپ کی ACR اچھی ہوں گی، آپ میں کیپیبلٹی ہوگی، دیٹس وائی یو آر سٹنگ ہیئر. مجھے یہ بتائیے گا کہ گھر میں بھی ایس ایچ او ہیں، گھر والوں کو کیسا پراؤڈ فیل ہوتا ہے؟ مطلب ایک والدہ ہیں، ایک والد ہیں، بہن ہوں گی، بھائی ہوں گے آپ کے، اس بارے میں بھی بتائیے. بالکل پیرنٹس کے لیے یہ بڑی اچھی بات ہوتی ہے جب پیرنٹس کو جا کے کوئی یہ بتاتا ہے کہ آپ کی بیٹی یا بیٹا، اس نے جو ہے وہ میرا یہ کام تھا جو میرٹ پہ کر دیا، یا آپ کی کوئی اچھی خبر ہوتی ہے جو آپ کا اچھا کام ہوتا ہے، جب آپ کے پیرنٹس تک جاتا ہے تو ڈیفینیٹلی ان کے لیے ایک پراؤڈی مومنٹ ہوتا ہے. تو میرے پیرنٹس نے ہمیشہ موٹیویٹ کیا کہ لوگوں کی داد رسی کرو. آپ کو اللہ نے جو سیٹ دی ہے نا، وہ ڈائریکٹ لوگوں کو جو ہے نا وہ رسپونڈ کرنا، ان کی داد رسی کرنا. انڈائریکٹ نہیں ہے، ڈائریکٹ ہے، اس لیے بھی محتاطوں کے پیچھے چلنا پڑتا ہے. کیا اس کو کس طرح ٹیکل کرتی ہیں؟ رشوت کی آفر آتی ہوگی، میں لاہور شہر میں بڑی دیر کا صحافت کر رہا ہوں، اس کو کیسے مینیج کرتی ہیں؟ ہمارے ناظرین کو بتائیں، اور ان لوگوں کو بتائیں جو پولیس میں موجود کالی بھیڑیں ہیں، وہ آپ سے مستفید ہو سکیں کہ آپ نے اپنی تنخواہ میں گزارا تو کرنا ہے، ساتھ کے ساتھ لوگوں کی مدد کرنی ہے. اگر افسران بالا نے آپ کو چانس دیا، اگر آپ یہ کہیں کہ رشوت کی آفر نہیں آتی، میرا نہیں خیال میں مان سکوں گا. دیکھیں بہت سارے لوگ آتے ہیں یہاں پہ، آپ کو بہت زیادہ لوگ ملیں گے جو اپنا جائز اور ناجائز دونوں کام کروانے کے لیے آئیں گے. جائز کام کے لیے تو DIG آپریشن لاہور نے باقاعدہ مسجدوں میں اعلان کروا دیا، آ جائیں میرے پاس. بالکل ایسا ہی. ناجائز کاموں کے لیے کیا سزا؟ DIG نے تو سنائی ہوئی ہے، آپ مجھے بتائیں کیا سزا ہے ان لوگوں کے لیے جو باقاعدہ ناجائز FIR درج کروانے کی لگے رہتے ہیں دور میں؟ سب سے پہلے تو جب میرے پاس کوئی آتا ہے کہ یہ ناجائز FIR دینی ہے، پہلے تو FIR جو بنتی ہے وہ دینی ہے. بطور مسلم اتنا بندے کو کرنا چاہیے جتنا وہ بعد میں بھی جو ہے نا اس کا حساب دے سکے. تو بطور مسلمان بھی یہ چیزیں سمجھ میں نہیں آتی کہ آپ کسی کے ساتھ اتنی زیادتی کر جائیں. دوسری چیز جو آتا ہے، اچھا وہ آ کے آپ کو یہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ FIR نہ دے، میرے بندے کو کر دیں، معافی دے دیں.
बहुत बार इस चीज़ का रिएक्शन भी आता है, कभी बड़ा ऐसा सॉलिड बंदा आता है। आपके पास आया है कि जी मैडम आपने एफआईआर ना दी तो आपको देख लेंगे, आपके एसपी मेरे वाकिफ हैं, उस पर क्या रद्द अमल अपनाया जाता है? मिलती हैं, इस किस्म की झूठी धमकियाँ भी मिलती हैं, और बहुत बार ऐसे भी होता है कि एफआईआर ना दे और मैं दे देती हूँ कि आपसे जो होगा आप देख लें, मैंने मेरिट पे काम कर लिया है। तो ऑफिसर भी हैं, वो भी इस चीज़ को अंडरस्टैंड करते हैं कि जब आप किसी की बात नहीं मान रहे तो लोग आपको धमकियाँ भी देंगे, ब्लैकमेलिंग भी करेंगे। हम यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें सुनते हैं, लेकिन उसका कतई मतलब ये नहीं कि आपको कोई डरा धमका रहा है तो आप मेरिट पे काम ना करें। घर में बैठी हैं, वालदैन के साथ बैठी हैं, समटाइम 15 की कॉल आ जाती है तो जाना पड़ जाता है। कभी ऐसा हुआ है कि तंग आ गए हैं घर वाले भी कि यार बच्ची कहाँ फंस गई है? पंजाब पुलिस महकमे में 24 घंटे की नौकरी होती है, क्या बनेगा, किस तरह मैनेज होगा, मुजरिमों के साथ जो है वो लड़ना होता है। कभी इस तरह की आपको जो है वो ब्लैकमेलिंग कहूँगा, अक्सर घर वाले इस तरह ब्लैकमेल हमें भी करते हैं जर्नलिस्ट हैं कि यार आप गलत जो है वो दुश्मनदार लोगों की खबरें भी दे देते हैं, तो ज़रा सेफ साइड रहा करें। तो इस तरह की वालदा की वालिद की तरफ से जो है वो कभी इन्फेक्शन हुई है? मुझे याद पड़ता है, मैं एक इश्तिहारी को पकड़ने गई रेड पे, तो वहाँ पे रेजिस्टेंस हो गई जिसमें मुझे चोटें लग गई, और उस वक्त रात के तकरीबन 2 बज रहे थे और मैंने अपने घर में कॉल की कि मुझे लेट है। अच्छा, घर वाले परेशान थे, उनको कहा मैं ठीक हूँ। मैं जब उधर गई तो मेरी वालदा ने मुझे डांटा भी कि तुम्हें और कोई काम नहीं मिलता, लेकिन बात यह कि हम नहीं करेंगे, हम इसी काम के लिए है ना, एग्जैक्टली हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा। एग्जैक्टली डेफिनेटली रेजिस्टेंस भी होती है, चोटें भी लगी हैं, धमकियाँ भी मिलती हैं, लेकिन स्टिल काम करना है और करके दिखाना है। नाजरीन, ये लाहौर वुमेन पुलिस स्टेशन में तैनात खातून एसएचओ जो कहती हैं खातून हूँ, ख़वातीन का दर्द समझती हूँ, बाकायदा तौर पर जो है मेरे साथ मौजूद हैं। मंशियात फरोशों को कैसे डील किया जाता है, पीओ को कैसे गिरफ्तार करने की हिदायत अफसरान बाला की जानिब से जो है वो की जाती है। रिश्वत का बाजार लाहौर शहर में जो है वो गर्म है। तो ये कहती हैं कि एक मुसलमान होने के साथ साथ मैं एक पुलिस ऑफिसर भी हूँ, एक बेटी भी हूँ, तो मेरा ज़मीर रिश्वत लेने को जो है वो मुतमईन नहीं होता। मेरे पास मेरिट के ऊपर अगर कोई काम करवाने आएगा तो डीआईजी ऑपरेशन लाहौर ने खुली कचहरियाँ, खुली सिफारिश के तौर पर जो है वो खोली हुई है। हमें सख्ती से इंस्ट्रक्शन बाकायदा तौर पर डीआईजी ऑपरेशन लाहौर फैसल कामरान की जानिब से ये भी की गई हैं कि बाकायदा तौर पर जो लोग रिश्वत लेंगे वो मेरी टीम का हिस्सा नहीं होंगे, और जो रिश्वत लेता है उसके बाकायदा तौर पर खिलाफ बताया भी जाए ताकि उनके खिलाफ कार्रवाई जो है वो अमल में लाई जाए। नाजरीन, नियो प्लस में अली मिर्ज़ा को अगले प्रोग्राम तक के लिए जो है वो इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।